मेरा नाम डॉक्टर नदीम सज्जाद राजा है। मैं अपने यूट्यूब चैनल से आपसे बात कर रहा हूँ। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर राजा नदीम सज्जाद ऑफिशियल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप उसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं। आज जो मैं बात करने जा रहा हूँ आपसे वो बड़ी अहम है। इंतहाई खुशी की बात है कि कल पाकिस्तान की काबीना का इजलास हुआ जिसमें उन्होंने बच्चों और ख़वातीन के साथ ज़्यादती के मुजरमों को सख्त सज़ा देने का कानून मंजूर किया और जो उससे पहले कानून थे उनमें तरमीम की। ये एक नहायत खुशाइंद बात है कि उन्होंने ये कानून साजी मंजूरी दी का और इसके बाद पार्लियामेंट में ये जो बिल है वो जाएगा। पार्लियामेंट इस पर बहस करेगी, उसके बाद मंजूर होगा। इस पर पहले तो मैं बात हुकूमत से ये कहूँगा कि जल्द अज जल्द इस बिल को पार्लियामेंट से मंजूर करवाए और उसके बाद इसको फौरी तौर पर नाफिज़ अमल करके जो भी जिसके ख़िलाफ़ भी ये केस साबित होता है कि उसने बच्चों और ख़वातीन का जिनसी इस्तेसाल किया या कोई और नुकसान पहुंचाया है तो उनको करार वाकई सज़ा दी जाए। उसके बाद एक और काबीना में बड़ी बहस हुई कि ऐसे मुजरमों को जिनके ख़िलाफ़ जो है वो केस साबित हो जाता है तो उनको सरेआम फांसी देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। मैं इस बहस में नहीं जाऊंगा कि फांसी देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। वज़ीर कानून ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने सरेआम फांसी देने पर पाबंदी लगा दी है, लेकिन मैं इस हक़ में हूँ कि मुजरमों को सख्त से सख्त सज़ा मिलनी चाहिए और लोगों को उनके ख़िलाफ़ सबूत देने चाहिए। पुलिस को पूरी कोशिश करनी चाहिए, हर कानून नाफिज करने वाले इदारों को, ताकि उनके ख़िलाफ़ सबूत इकट्ठे हो सकें और उनको करार वाकई सज़ा मिल सके। अब मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ कि जो बच्चों और ख़वातीन के साथ ज़्यादती होती है इसके जो नुकसानात होते हैं, ना सिर्फ वो जो मज़लूम होता है जिसके साथ ज़्यादती होती है वो सारी ज़िंदगी इससे मुतासर करता है, दूसरों की गुनाहों की गलतियों की सज़ा वो मज़लूम सारी ज़िंदगी भुगतता रहता है। उसके जो करीब लोग होते हैं, उसके जानने वाले लोग होते हैं, उसकी फैमिली होती है, वो भी इसकी सज़ा पाते हैं और इस हमारी जो सोसाइटी होती है, माशरा होता है, वो भी बहुत भारी कीमत चुकाता है इसकी। जिस तरह किसी ने कहा था कि पाकिस्तानी डॉलरों के लिए अपनी माँ भी बेच देते हैं, इसमें कोई शक नहीं, इसमें एक बहुत बड़ी तंज पोशीदा है, बल्कि ज़ाहिर है, नुमायाँ है। लेकिन इसके साथ साथ ये फ़िक्रा हमारी माशरती, माशी, इंसानी बदहाली का रोना भी रोता है। हमारी कम इल्मी, जहालत भी इसमें नज़र आती है। जिस तरह आपको पता है कि दुनिया में बेशुमार ग्रुप हैं जो बच्चों का जिनसी इस्तेसाल करते हैं। वो बहुत ज़्यादा, ये लोग ज़हनी मरीज़ होते हैं, वो लोग बहुत ज़्यादा पैसे देते हैं कि अगर बच्चों की फ़िल्में बनाई जाएं, उन पर तशद्दुद किया जाए और कुछ वाक़यात में, बल्कि बहुत सारे वाक़यात में बच्चों की जानें भी चली जाती हैं। तो जो लालची लोग हैं पाकिस्तान में, जो बच्चों की जो फ़िल्में बनाते हैं, बेशुमार वहाँ स्कैंडल सामने आए हैं, वो सिर्फ पैसों के लिए करते हैं। ये हमारे जो उसने कहा था कि ये डॉलर्स के लिए अपनी माँ को भी बेच देते हैं, वो उसने गलत नहीं कहा था कि पैसों के लिए इतने जालिम और वहशी दरिंदे ये बन जाते हैं
ان کو واقعی جو ہے بہت سخت سے سخت سزا دی جائے، اور ان کے جو گینگز ہیں جہاں جہاں سے بھی یہ آپریٹ کر رہے ہیں. ایک میں نے پڑھا ہے پرسوں، ایک جو برطانیہ سے بھی نکالا گیا تھا پیڈوفائل، اس کو 3 بار سزا موت کی سزا دی گئی ہے. بالکل صحیح کیا، بہت اچھا. میں اعلیٰ عدالتوں کا، قانون نافذ کرنے والے اداروں کا جنہوں نے تفتیش کی، ثبوت اکٹھے کیے، انٹرنیشنل ایجنسیز جنہوں نے وہ ثبوت ان کو دیے، میں ان سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. اب میں آپ کو بریفلی بتاتا ہوں یا مختصراً بتاتا ہوں کہ اس کے نقصانات کیا کیا ہوتے ہیں. اس کے جو بھی مظلوم ہوتا ہے، وکٹم ہوتا ہے، اس کے جو سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے جسمانی نقصانات کیا ہوتے ہیں. جسمانی نقصانات یہ ہوتے ہیں کہ بچوں کی ذہنی نشو و نما، جسمانی نشو و نما رک جاتی ہے. ظاہر ہے وہ کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں، ان کو ایک صدمہ ہوتا ہے، ہر چیز ان کی جو نارمل زندگی ہوتی ہے وہ متاثر ہوتی ہے. ان لوگوں میں پھر ڈائبٹیز، بلڈ پریشر، انفیکشن، چھاتی کی انفیکشن، دل کے امراض اور بے شمار بیماریاں بہت زیادہ ہوتی ہیں. یہ ان کو مسلسل پھر ساری زندگی علاج کی ضرورت رہتی ہے. ان میں آدھے سر کا درد بہت زیادہ ہوتا ہے، کینسر کے بہت زیادہ امکانات ہوتے ہیں، دل کا دورہ پڑنے کا بہت زیادہ امکان ہوتا ہے، پیٹ کی بیماریاں بہت زیادہ ہوتی ہیں. تو یہ تو ہو گئی جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جسمانی جو اس کے پیچیدگیاں ہوتی ہیں. اب آتے ہیں کہ جو نفسیاتی پیچیدگیاں پیدا ہوتی ہیں. وہ جو مظلوم ہوتا ہے جس کے ساتھ یہ زیادتی ہوتی ہے، وہ ہر وقت خوف کی فضا میں رہتا ہے. اس کے اندر ایک انجانا سا خوف ہوتا ہے، اس کو ڈپریشن ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ اس کو بہت مشکل پیش آتی ہے کہ وہ چیزوں کو سمجھ سکے، چیزوں پہ توجہ دے سکے. ہر وقت وہ ڈسٹرب رہتا ہے، پڑھائی میں وہ توجہ نہیں دے سکتا. جب وہ پڑھائی پہ توجہ نہیں دے سکے گا، اعلیٰ تعلیم حاصل نہیں کر سکے گا، پھر جو زندگی کی دوڑ میں وہ مظلوم پیچھے رہ جائے گا. اس کے علاوہ جو ڈپریشن ہے، اس واقعہ کی وجہ سے صدمہ جو ہوتا ہے، تو وہ صدمے کی حالت میں رہتا ہے. وہ ہر وقت اپنے آپ کو اکیلا محسوس کرتا ہے، کبھی کسی کو الزام دیتا ہے، کبھی سوسائٹی کو، کبھی کسی کو. اس کے بعد جو اس کے رویے کے جو پیچیدگیاں پیدا ہوتی ہیں وہ بہت خطرناک ہوتی ہیں کہ ایسے بندے نشوں میں پڑ جاتے ہیں، مختلف قسم کے نشے کرنے شروع کر دیتے ہیں، جرائم پیشہ بن جاتے ہیں، دوسروں سے وہ جو ہے نا وہ انتقام لینے کی کوشش کرتے ہیں یا انتقام لیتے ہیں. ان کے جو تعلقات ہوتے ہیں باقی لوگوں کے ساتھ وہ بہت پیچیدہ ہو جاتے ہیں، بہت مسئلہ ہوتا ہے. ان کے رویے کی وجہ سے جو ان کی اگلی نسلیں ہوتی ہیں ان تک وہ نقصانات جو ہوتے ہیں وہ منتقل ہوتے ہیں. اور اس سارے جو واقعے کی، چونکہ یہ بندہ جو مظلوم ہوتا ہے، جس کے ساتھ ظلم ہوا ہوتا ہے، یہ اسی سوسائٹی میں رہتا ہے. وہ جب اس کو بیماریاں ہوں گی، جسمانی بیماریاں ہوں گی، اس کو نفسیاتی بیماریاں ہوں گی، دماغی بیماریاں ہوں گی، اس کے رویے کی وجہ سے جو پیچیدگیاں پیدا ہوں گی، تو ان سب چیزوں کے بہت گہرے اثرات ہوتے ہیں معاشرے کے اوپر، دوسرے لوگوں کے اوپر، حکومت کے اوپر. کیونکہ حکومت ان کو جو ہے علاج بھی اس نے مہیا کرنا ہے اور بھی ساری مدد دینی ہے. تو اب آخر میں حکومت سے یہ گزارش کروں گا کہ یہ بہت اچھی بات ہے، اس قانون کا بڑے عرصے سے انتظار تھا، اس کو
اس کو منظور کروائیں اور اس کو فوری طور پہ نافذ العمل کریں۔ اور میری عدالتوں سے گزارش ہے، جو پاکستان کے جتنے قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان سے گزارش ہے کہ آپ جلدی جلدی ہر کیس کی تفتیش کریں، ثبوت اکٹھے کریں اور عدالتوں میں لے کے جائیں، تاکہ مجرمان کو جلد از جلد اور سخت سے سخت سزا مل سکے۔ پھر اس کے بعد حکومت کو چاہیے کہ ٹریننگ پروگرام شروع کرے، نصاب میں تبدیلیاں لے کے آئے، معاشرے کو بتائے کہ کیا بات غلط ہے، کیا بات صحیح ہے۔ جو لوگ یہ جرم کرتے ہیں اس سے روکا جائے، لوگوں میں آگہی پیدا کی جائے کہ یہ جرم جو آپ کرتے ہیں اس کے کیا کیا نقصانات ہوتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہمارے معاشرے کے استاد ہیں ان کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، جو عالم فاضل لوگ ہیں، علماء ہیں، ان کو بھی آگے آنا چاہیے، لوگوں میں لوگوں کو شعور دیں، آگہی دیں۔ والدین کو بھی اپنے بچوں پہ نظر رکھنی چاہیے، بچوں کو ان کی رہنمائی کرنی چاہیے۔ بہت شکریہ یہ ویڈیو دیکھنے کا۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹس کے سیکشن میں لکھیں، میں اس کا جواب دوں گا۔ بہت شکریہ۔